आप देख रहे हैं ड्रामा सीरियल हुक। अगर आपको हमारी ये एपिसोड अच्छी लगे तो हमारे चैनल ड्रामा सीरीज़ को सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि जो भी नई वीडियो आए सबसे पहले आप तक पहुंचे। आप इसको वॉच एंड लिस्टन करते रहें और ड्रामे का मज़ा लेते रहें। मैमूना कहती कि ये क्या गुल खिलाए जा रहे हैं मेरी नाक के नीचे, ठीक है। हया के साथ रातों को मुलाकातें होती हैं। या फिर लाई तुम्हें शर्म आनी चाहिए। हया जो चाय डालकर देने लगती है तो वो आकर कहती है कि मेरे सामने ही मेरे खामन के साथ तुम ऐसी हरकतें कर रही हो, ठीक है। जाफिर लाई उसके पीछे आ जाता है क्योंकि मैमूना जो होती है वह हया की कलाई पकड़कर उसको कमरे से बाहर ले जाती है, बड़ी ज़ोर से उसकी कलाई खींचती है। जब वो चाय का कहने लगती है तो मैं हया कहती है मैं डाल देती हूँ। हया चाय डाल कर देती है तो जो मैमूना होती है हया की कलाई पकड़कर उसको कमरे से फ़ौरन बड़ी स्पीड से बाहर ले जाती है। जब वो चाय पकड़ाने लगती है तो हया इस सारे लम्हे को देख लेती है और उसको कमरे से बाहर ले जाती है और अब उसकी धुलाई होने वाली होती है और उसको बोलने लगती है, ठीक है। तो उसके खूब उसके तानो तशनीद उसके ऊपर करती है और उसको बोलती भी है। दूसरी तरफ ज़यान की बीवी जो होती है वो बाहर पार्क में बैठी होती है। ज़यान भी उसके पास आकर बैठ जाता है और वह ज़यान से इश्क और मोहब्बत की बातें करने लगती है, लेकिन ज़यान जो होता है वो हया के साथ जो इश्क उसने लड़ाया होता है उसी की बातें करने में मसरूफ़ होता है। क्योंकि हर बंदे को अपनी अपनी होती है, इसलिए ज़यान जो होता है वो फ़िलहाल तो हया के बारे में बात करना चाहता है क्योंकि हया से उसने इश्क किया होता है और वो उसी के बारे में सोच रहा होता है और वो ज़ाहिर सी बात है उसी के बारे में सोचेगा क्योंकि दूसरे बंदे के बारे में वो तो नहीं सोचेगा। या जब ज़ियान कहता है कि ये जो हम सफ़र होते हैं ना, अगर इनमें से इन दोनों में से एक दोनों हम सफ़र में से कोई एक भी रास्ता भूल जाए या रास्ता भटक जाए तो बंदा राह रास्त पर नहीं आ सकता। तो उसकी बीवी जो होती है वो उसको समझा रही होती है कि ज़ियान छोड़ दो इस सब को, लेकिन ज़ियान जो होता है कि मैं कहता है कि मैं हया के बगैर नहीं रह सकता। हया मेरी हम सफ़र है और रास्ते में कहीं भटक गई है, ठीक है। तो मैं अब उसको तलाश करने के लिए निकलूँगा वापस, तो उसे मैं ज़रूर तलाश करके लाऊँगा। ज़यान जो होता है वो अपनी बीवी यानी कि अपनी बीवी के पास आकर बैठ तो जाता है लेकिन बातें हया की करता है। आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि अगर किसी अपनी बीवी के पास बैठकर दूसरी की बातें सुनना कितना मुश्किल काम है। दूसरी तरफ जाफिर लाई की माँ उसको कह रही होती है कि जाफिर तुमने ये क्यों इतनी बड़ी हरकत की कि मैमूना फुल गुस्से में रहती है हर वक्त, ठीक है। तो तूने इतनी बड़ी हरकत करने से पहले तुम्हें सोचना चाहिए था। मैमूना वहाँ से फुल गुस्से वाले मूड में चली जाती है क्योंकि अब उससे बर्दाश्त नहीं, हया का उस घर में रहना बर्दाश्त नहीं होता। जबकि जाफिर अलाई की माँ जो होती है वो भी हया के हक़ में नहीं होती, वो मैमूना के हक़ में होती है। हया के हक़ में सिर्फ़ अकेला जाफिर अलाई होता है जिसने उसके साथ निकाह किया होता है। जाफिर अलाई परेशान रहने लगता है अपनी बीवी मैमूना की वजह से क्योंकि वो हया को बहुत तानो तशनीद करती है। जाफिर अलाई हया को भी रखना चाहता है और मैमूना को भी, दोनों में से किसी को नहीं छोड़ना चाहता, लेकिन क्या करे मैमूना हया से जो जाफिर अलाई इश्क कर बैठता है। आकर मैमूना उसको खूब डांटती है कि जाफिर तुमने ये क्यों हरकत की जाफिर, और मेरी नाक के नीचे ये गुल खिलाए जा रहे हैं। हया के उसने कलाई में रोड़ी होती है मैमूना ने, तो हया इस वजह से रो रही होती है और चीख चिल्ला रही होती है और उसकी माँ जो होती है वो जाफिर अलाई को कहती है जाफिर अलाई इस सारे मामले में तुमने क्यों इतनी बड़ी मुदाखलत की। तो जाफिर अलाई कहता अम्मा मेरा और हया के दरमियान कोई ऐसा ताल्लुकात नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं है। तो फिर माँ उसकी कहती है कि मैं तुम्हें ये हुक्म देती हूँ कि तुम इस रिश्ते को ख़त्म कर दो। जाफिर अलाई ये सुनते ही एक मरतबा धक से रह जाता है, लेकिन वो इस रिश्ते को नहीं ख़त्म करना चाहता। दूसरी तरफ हया जो होती है वो रो रो कर हलकान हो चुकी होती है और वो अपने किए पर रो रही होती है कि अगर मैं इनसे ना ही शादी करती तो क्या था, मैं तो शादी करके पछता रही हूँ। ज़ियान जो होता है वो हया के हक़ में होता है और हया से इश्क भी करता है, लेकिन क्या करे अब फ़िलहाल हया जो होती है वो जाफिर अलाई की बीवी होती है, लेकिन ज़ियान भी उससे इश्क करता है और उसका करना बनता भी है। हया जो होती है वो बड़ी परेशान होती है और रोने वाला मूड बनाया होता है उसने और बैठी होती है क्योंकि अब उसका बैठना बनता भी है और वो अपनी भाभी को सारे दुख सुख सुना रही होती है, ठीक है। क्योंकि उसके साथ जो ज़्यादती की होती है सारी उसने की होती है मैमूना ने। अब ज़ियान अपनी बीवी के पास तो बैठा होता है, उसको तो चाहिए अपनी बीवी की बातें करे, लेकिन वो क्या करे, वो अपना बीवी यानी कि हया के हाथों, अपनी माशूका हया के हाथों मजबूर होता है। मजबूर भी क्या, इश्क बहुत कुछ करवा देता है। ज़ियान तो सिर्फ उसी की इश्क की बातें ही करता है। शुक्र करो कहीं उसको तलाक नहीं दे डाली अपनी बीवी को। तो ज़ियान जो होता है वो बड़ा परेशान रहने लगता है अपनी बीवी के हवाले से और उंगली से इशारा करके समझाता है कि मेरी बीवी मेरा इश्क जो है, मेरा जुनून जो है हया है। दूसरी तरफ मीर जाफिर अलाई जो होता है वो ढूंढ रहा होता है हया को। हया जब सामने आती है तो आकर जाफिर अलाई को कहती कि मेरा क्या कसूर था जो तुम मुझे इतनी सख्त सज़ाएं दिला रहे हो मैमूना के हाथों। अगर मेरे साथ ऐसा ही करना था तो मुझे बता देते तो मैं तुमसे शादी ही ना करती और ना ही इस घर में आती। जाफिर अलाई उसको समझाने की कोशिश करता है, लेकिन वो अब बेकार सूद और
کچھ بھی سمجھنا نہیں چاہتی کیونکہ اس کے ساتھ بہت زیادتی اور ظلم ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ ضیان جو ہوتا ہے وہ بار بار اسی کے خوابوں اور خیالوں میں گم ہوا رہتا ہے، اپنی کوئی بیوی کی کوئی بھی بات نہیں سنتا، ہر ایک بات اسی کی کرتا ہے۔ دوسری طرف جو اس کی بھابھی ہوتی ہے وہ جعفر الہی کو سمجھاتی ہے، کہتی کہ آپ نے یہ کیا بھوپال کھڑا کر دیا ہے سارے گھر میں، کبھی کوئی تنگ ہوتا ہے کبھی کوئی تنگ ہوتا ہے، آپ کو شادی کرنے سے پہلے 100 مرتبہ سوچنا چاہیے تھا۔ جعفر الہی جو ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ شادی میں نے کی ہے، کسی کو کوئی پرابلم ہے تو مجھے بتا دے، میں اس کی پرابلم نہیں حل کر سکتا۔ جعفر الہی اس کو ڈھونڈ رہا ہوتا ہے اور اس کی بہن جو ہوتی ہے وہ سامنے آ جاتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ بھائی آپ نے کیا کر ڈالا۔ بعد میں عزیز جو ہوتا ہے یعنی کہ حیا کی سسٹر کا خاوند جو عزیز جس کا نام ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ میں سوچ رہا ہوں تھوڑے تھوڑے پیسے بچ رہے ہیں، کیوں نہ ہم حیا سے ملنے چلے جائیں۔ اس کی ماں جو ہوتی ہے وہ جعفر الہی کو حکم صادر کرتی ہے کہ میں تمہیں کہتی ہوں یہ رشتہ جعفر الہی ختم کر دو۔ جعفر الہی اپنی ماں سے پیار لیتا ہے اور وہاں سے چلتا ہے کیونکہ اسے اب اور بہت زیادہ کام کرنے والے ہوتے ہیں جو اس نے پینڈنگ کیے ہوتے ہیں۔ جعفر الہی وہاں سے نکل تو آتا ہے لیکن کیا کرے، اس کی عزیز جو ہوتا ہے وہ بھی کہتا ہے کہ اب تمہاری بہن کے ہاں ملنے چلتے ہیں۔ اب وہ جعفر الہی کی بیوی بن چکی ہے تمہاری پیاری دادی۔ اس کی بیوی بڑی خوش ہوتی ہے اور کہتی ہے عزیز آپ کے کتنے اچھے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کتنے خوش قسمت اور اچھے ہیں۔ جعفر الہی کی ماں پریشان رہنے لگتی ہے کیونکہ وہ میمونہ کے حق میں ہوتی ہے اور وہ حیا کو نہیں جانتی اور نہ ہی اس کے حق میں ہوتی ہے۔ اب جعفر الہی کمرے میں داخل ہوتا ہے اور وہ حیا سے باتیں کر رہا ہوتا ہے، دوسری طرف سے میمونہ نے اپنا بندہ بھیج دیا ہوتا ہے۔ جعفر الہی اور اس کی ماں جو ہوتی ہے وہ باہر بیٹھے ہوتے ہیں، جعفر الہی اندر کمرے میں ہوتا ہے کیونکہ وہ حیا سے کچھ پرسنل باتیں ڈسکشن کر رہا ہوتا ہے۔ اس کی ماں باہر بیٹھی ہوتی ہے جو کہ اس کے بندے کے خاص بندے پرسنل پرائیویٹ سیکرٹری کے پاس کھڑا ہوتا ہے اور اس کی ماں وہاں پہ بیٹھی ہوتی ہے۔ جعفر الہی اندر بیٹھا ہوتا ہے اور حیا جو ہوتی ہے اس کے پاس آتی ہے، آ کر کہتی ہے کہ اگر میرے ساتھ اتنا ظلم کروانا تھا میمونہ کے ہاتھوں تو میرے ساتھ کیوں اتنا سب کچھ کروایا، تم مجھے بتا دیتے میں تمہارے ساتھ شادی ہی نہ کرتی۔ تو جعفر جو ہوتا ہے اس کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ کوئی بات نہیں، یہ چند دنوں کا میلہ ہے، بعد میں سارا کچھ سیٹلمنٹ ہو جائے گا، تم ٹینشن مت لو۔ لیکن حیا جو ہوتی ہے وہ ٹینشن تو لے گی ہی، اوپر سے جعفر الہی کو یہ بھی پتہ ہوتا ہے کہ ضیان جو ہوتا ہے وہ حیا کے پیچھے پھر رہا ہے، حیا سے عشق کرتا ہے اور اس کے پیچھے پیچھے پھرتا ہے۔ یہ بات حیا کو بھی پتہ ہوتی ہے کہ جعفر الہی کو ہماری سب کرتوتوں کا پتہ ہے۔ جعفر الہی جو ہوتا ہے وہ مجبور ہوتا ہے کیونکہ وہ عشق کر بیٹھتا ہے حیا سے اور حیا کو سمجھا رہا ہوتا ہے کہ سمجھ جاؤ۔ اب یہ جو نکرانی ہوتی ہے نا، یہ جا کر میمونہ کو آگ لگائے گی کہ اب یہ جعفر الہی اور حیا کی باتیں سن رہی ہوتی ہے۔ اب یہ سب باتیں سن کر وہاں پہ جا کر میمونہ کے پاس بتائے گی کہ یہ بی بی جی وہ لوگ یہ باتیں کر رہے ہیں۔ میمونہ اور آگ بگولا ہوگی اور جعفر الہی کے خلاف ہو جائے گی۔ اب یہ جو کام والی ہوتی ہے یہ بہت زیادہ تان و تشنیع لگاتی ہے، کچھ اپنے پاس سے باتیں لگا لیتی ہے اور کچھ جو باتیں ہوئی ہوتی ہیں وہ لگا کر ان کے پاس جا کر بتاتی ہے کہ ایسے نہیں ایسے ہوا، ایسے نہیں ایسے۔ میمونہ جو ہوتی ہے وہ غصے میں ہوتی ہے اور وہ ہر وقت غصے میں ہی بیٹھی رہتی ہے کیونکہ اس کی سوکن جو آ چکی ہوتی ہے وہ کس طرح آرام اور سکون سے بیٹھے۔ وہ غصے میں رہتی ہے کیونکہ وہ حیا کو ہر لمحے ہر صورت اس گھر سے نکالنا چاہتی ہے۔ وہ حیا کو ایک لمحے کے لیے بھی اس گھر میں برداشت نہیں کر سکتی کیونکہ اس نے کرنا بھی نہیں ہے۔ اب یہ جو اس کی بھابھی ہوتی ہے وہ آ کر کہتی بھابھی جان آپ بیٹھ جائیں، آپ اور اپنا کام کرائیں گی وہاں جا کر، اس لیے میں آپ کو ریکمینڈ کرتی ہوں آپ یہیں پہ بیٹھ جائیں۔ ضیان جو ہوتا ہے وہ جانے لگتا ہے تو اس کی ماں اس کو آواز دے کر بٹھا لیتی ہے، ضیان بیٹھو ادھر، تم سے ایک پرسنل بات کرنی ہے۔ اس کی ماں کا ضیان کہتا ہے جی بولیں، تو ضیان کی بیوی کہتی ہے کہ خالہ کہہ رہی ہیں گھر پہ کوئی فنکشن رکھنا ہے تو ابھی بتا بھی نہیں رہی، کہتی ہیں سرپرائز دوں گی، پتہ نہیں کون سا ہمیں سرپرائز دینے والی۔ اس کی ماں جو ضیان کی ہوتی ہے وہ کہتی کہ میں تمہیں ایک بہت بڑا سرپرائز دوں گی، ہم اس گھر میں کوئی فنکشن رکھنے والے ہیں۔ اس کا والد کہتا ہے کہ جی جی رکھیں فنکشن، کوئی میلاد وغیرہ کا سلسلہ ہے یا کیا سلسلہ ہے۔ تو دوسری طرف اس کی ماں جعفر الہی کی حیا کو تان و تشنیع کرتی اور کہتی چلی جاؤ اس گھر سے۔ اس کی ماں کہتی کوئی اچھا سا فنکشن رکھ لیں گے، دیکھ لیں گے، اللہ کے نام سے ہی اس گھر کا آغاز کروں گی۔ اب جو نکرانی ہوتی ہے وہ خوب آ کر تیلی لگاتی ہے میمونہ کو، میمونہ اور آگ بگولا ہو جاتی ہے اور اس کے اوپر بھی اور جعفر الہی کے اوپر بھی۔ جعفر الہی اپنے بندے کو فون کرتا ہے اور کہتا ہے کہ حیا نے گھر جانا ہے تو اس کو تم خود گھر چھوڑ کر آؤ۔ وہ گاڑی لیتا ہے اور اسے گھر چھوڑنے کے لیے آ جاتا ہے۔ جب عزیز اور اس کی بیوی دونوں باہر آتے ہیں تو جو حیا ہوتی ہے وہ بھی آ جاتی ہے جعفر الہی کے بندے کے ساتھ۔ اس کا بندہ اب جو ضیان ہوتا ہے وہ اس کو دیکھ لیتا ہے کہ جو حیا ہے وہ گھر آ چکی، شام کو اسے ملنے آؤں گا۔ اس کا بندہ جو ہوتا ہے جعفر الہی کی تعریفیں کرتا ہے حیا کے سامنے، کہتا ہے کہ ہمارے صاحب اتنے برے نہیں ہیں، بہت اچھے ہیں۔ میمونہ تیار ہو رہی ہوتی ہے، پتہ نہیں کس خوشی میں تیار ہو رہی ہوتی ہے۔ اب ضیان کی ماں اس کو سمجھا دیتی ہے کہ یہ فنکشن ہے، باقی وہ ضیان چلا جاتا ہے اور اس کا بندہ بھی تعریفوں کے پل باندھنے میں مصروف ہوتا ہے
کہ ہمارا باس بہت اچھا ہے۔ دوسری طرف جعفر الہی اپنے گھر میں آئے ہوئے مہمانوں سے ملاقات کر رہا ہوتا ہے اور وہاں پہ بیٹھا ہوتا ہے۔ اب جب